السلام علیکم. ہمارے نئے نئے کلام کی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کر لیں, اور ہاں لائک کمنٹس اور شیئر کرنا نہ بھولیں. جو سر کٹ کر گرے تن سے خدا کی راہ میں یارو, نگینوں کی طرح دی کی انگوٹھی میں جھڑتے ہیں, وہ عالم کس قدر غمناک ہوگا جب شہیدی سے اجازت رنگ کی لے کر نوجوان بیٹے بچھڑتے ہیں. یہ نذرانہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں دین دارسا پیرنا دیوانا سپاہی شیری واکانیر. Thank you.
नजराना आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। एम के अरब की जानिब से सिपाही शेरी माकानेर।